على الكلام المجيد والفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وعن الحسن البصري رحمه الله تعالى قال مرسلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان أن يكون حديثهم في المساجد في أمر دنياهم فلا تجالسوهم فليس لله فيهم حاجة. رواه البيهقي في شعب الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بھائیو، دوستو اور بزرگو، چند ضروری باتیں بہت ادب احترام کے ساتھ اور محبت کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنی ہے. سب سے پہلے یہ جان لیں کہ دین کی بات سننے کے لیے تین چیزوں کی رعایت بہت ضروری ہے. سب سے پہلی چیز ہے آدمی دین کی باتیں بادت احترام کے ساتھ اور اپنی ضرورت سمجھتے ہوئے، اس کا مقصد سمجھتے ہوئے ہم دین کی باتیں. دوسری بات یہ ہے کہ سننے کے ساتھ ماننے کا جذبہ ہو. دین کی بات اس لیے سن رہے ہیں کہ ہماری ضرورت ہے، ہماری اس میں کامیابی ہے، اور اس لیے سن رہے ہیں کہ ہم اس کو مانیں گے، قبول کریں گے. اور تیسری بات یہ ہے کہ قبول کرنے کے بعد اس پر عمل کریں گے. اگر یہ تین چیزیں ہیں تو انشاءاللہ دین کی مختصر سی باتیں ہماری زندگی میں بہت نفع بخش ثابت ہوگی. اس کے ساتھ ایک بات اور یاد رکھنے کے قابل ہے کہ دین کی باتیں جب اللہ کی توفیق سے کہنے اور سننے کا موقع ملتا ہے تو اس وقت آدمی کے دو قسم کے خیالات ہوتے ہیں، دو قسم کے تصورات ہوتے ہیں، دو قسم کی سوچ ہوتی ہے. ایک سوچ ایسی ہے جس سے آدمی کو فائدہ ہوتا ہے، اور ایک سوچ ایسی ہے اس سے آدمی کو نقصان ہوتا ہے. جب بھی دین کی کوئی بات کہی اور سن جائے، کہنے سننے والے کا جذبہ یہ ہونا چاہیے کہ یہ کہنے والے کی بات نہیں ہے، یا اللہ اور اس کے رسول کی، اس کی دی ہوئی شریعت کی باتیں ہیں. ان باتوں میں ہمارے لیے کامیابی ہے، کامرانی ہے، دنیا آخرت کی فلاح اور بہبودی ہے. ایک سوچ تو یہ ہونی چاہیے اور یہ ہوتی ہے. جہاں دین کی باتوں کے لیے یہ سوچ ہوگی، انشاءاللہ تھوڑی سی باتیں ہماری زندگی میں تبدیلیاں پیدا کرے گی، ہمیں دین کے قریب کرے گی، ہمیں دنیا اور اس کی محبت سے دور کرے گی، ہمیں اللہ کا قرب عطا فرمائے. اور بعض مرتبہ نفس و شیطان کے ورغلانے سے اور اس کے بہکانے سے بعض مرتبہ ایسا تصور اور ایسا خیال ہم اپنے اندر جما لیتے ہیں کہ یہ بات مجھے سنائی جا رہی ہے، مجھے طعنہ تشنیع کے طور پر کہی جا رہی ہے، مجھے للکارا جا رہا ہے، میری غلطیاں بتلائی جا رہی ہیں اور مجھے نشانہ بنایا جا رہا ہے. بعض مرتبہ ہماری سوچ یہ ہوتی ہے. اگر ہماری یہ سوچ ہے تو یہ سوچ بہت نقصان دہ ہیں، بہت پریشان کن ہیں، آدمی کو ہدایت سے، اللہ کی رحمت سے دور کرنے والی سوچ ہیں. اور یہ طے شدہ بات ہے کہ دین و شریعت کی جو باتیں ہیں اس کے ہم سب محتاج ہیں، کہنے والا بھی محتاج ہے، سننے والا بھی محتاج ہے، بلکہ کہنے والا سننے والے سے زیادہ محتاج ہے. اس تمہید کے بعد پہلی بات تو یہ عرض کرنی ہے کہ انسان
اللہ کے گھر کے ادب احترام کو برقرار رکھے. اب ہمارا حال یہ ہے کہ اللہ کے گھر کا جو ادب احترام ہم سے ہونا چاہیے, جو تعلیم ہونی چاہیے, اس میں ہم سے بہت زیادہ کوتاہیاں ہو رہی ہیں. اللہ کے گھر کا ادب یہ, سلف کا حال یہ تھا, وہ جب نماز پڑھنے کے لیے مسجد آنے کا ارادہ کرتے تھے اور آنے سے پہلے اپنے گھروں پر وضو کرتے تھے تو وضو کرتے ہوئے ان کے بدن پر کپ کپی کاری ہو جاتی تھی, کانپنے لگتے تھے, اور پوچھا جاتا تھا کہ کیوں کانپ رہے ہو؟ کہا کہ اس عالی دربار میں اس عالی ذات کے سامنے کھڑا ہونا ہے جس سے بڑھ کر بلند تر کوئی ذات نہیں ہے. زندگی کا حساب دینا ہے, جس نے یہ زندگی دی ہے وہ اس کا حساب لینے والا ہے, جس نے یہ طاقت دی ہے وہ اس کا حساب لینے والا ہے, جس نے یہ نعمتیں دی ہیں وہ اس کا حساب لینے والا ہے. اب وضو کے بعد اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے. ایسے موقع پر آدمی سے بعض ایسے کام ہوتے ہیں جو کام وہ خود سمجھتا ہے کہ یہ گناہ کا کام ہے, لیکن بعض کام نفس و شیطان کے بہکاوے سے ایسے ہوتے ہیں کہ آدمی کا تصور اور خیال نہیں ہوتا ہے کہ یہ برائی کا اور گناہ کا کام ہے, حالانکہ وہ گناہ کا کام ہوتا ہے. آدمی مسجد میں آ گیا, وضو خانے پر وضو کر رہا ہے, اب وہ وضو کرتے ہوئے اگر گالی گلوچ کرنے لگے, غیبت کرنے لگے, جھوٹ بولنے لگے, ہنسی اور مذاق اور ٹھٹھا کرنے لگے, تو ایسا کرنے والا خود یہ تصور کرتا ہے کہ یہ برے کام ہے, گناہ کے کام. لیکن بعض مرتبہ ہم سے ایسی چپ ہوتی ہے جس چپ کا ہمیں احساس نہیں ہوتا. مثال کے طور پر ہم نماز پڑھنے کے ارادے سے مسجد میں داخل ہوئے, وضو کرنے کے لیے بیٹھے, ہم وضو کر رہے ہیں اور وضو کرتے ہوئے ہم بات کر رہے ہیں. ہمارے خیال کے مطابق ہم آہستہ آہستہ بات کر رہے ہیں, لیکن بعض مرتبہ ان بات کرنے والوں کی بات سے جماعت خانے کے اندر, مسجد کے اندر جو اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں, ان عبادت کرنے والوں کو خلل پڑتا ہے. ہمیں اس کا خیال نہیں ہوتا, ہمیں اس کا تصور نہیں ہوتا, ہمیں اس کا لحاظ نہیں ہوتا کہ ہماری بات سے جو اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں ان کو خلل ہو رہا ہے, ان کی عبادت میں غلطی ہو رہی ہے, ان کو نقصان ہو رہا ہے, ان کو تکلیف ہو رہی ہے. ہمیں اس میں خیال نہیں ہوتا, ہم بات کرتے چلے جا رہے ہیں, حالانکہ اس سے بہت زیادہ بچنے کی ضرورت ہے. اور دیکھو, آدمی یہ چاہے کہ میں مسجد میں دنیاوی بات کرنے سے بچوں تو وہ اس وقت بچے بچ سکے گا جبکہ مسجد کے پہلے دروازے پر داخل ہوتی ہی اپنی بات کو بند کر دے. اگر وہ چاہے کہ ابھی تو جماعت خانے سے باہر ہوں, ابھی تو صحن میں ہوں, ابھی تو اردو خانے پر ہوں, ابھی تو بیت الخلاء میں ہوں, ابھی تو پانی پینے کی جگہ پر ہوں, ابھی اندر نہیں ہوں, اور وہ بے تحاشا بات کرتا ہے, تو اگر بچنا چاہے کہ جماعت خانے میں دنیاوی باتیں فضول باتیں کرنے سے بچے, ان جگہوں پر اپنے آپ کو بات کرنے سے بچائے. عام طور پر فرد نمازوں میں ہمارے جو بھائی بیچارے دیر سے آتے ہیں, وہ جب وضو میں مشغول ہوتے ہیں اور وضو کرتے ہوئے اپنی باتوں میں مشغول ہوتے ہیں, یقیناً بعض مرتبہ انفرادی طور پر سنت پڑھنے والے اور بعض مرتبہ نماز پڑھنے والے ائمہ حضرات کو اس سے تکلیف ہوتی ہے. بات کرنا تو بہت دور کی بات ہے, اگر کوئی آدمی مثال کے طور پر مسجد میں موتقف ہے, اعتکاف کیے ہوئے ہیں, اور فرد نماز کا کوئی متعین وقت نہیں ہے بلکہ فرد نماز کے علاوہ کے اوقات ہیں جس میں لوگ انفرادی طور پر عبادت کرتے ہیں, تلاوت کرتا ہے اور نوافل پڑھ رہا ہے, ذکر و اذکار میں مشغول ہیں, ایسے وقت میں موتقف سویا ہوا ہے, تو شرعی حکم یہ ہے, اسلام کی تعلیم یہ ہے
کہ اگر اس وقت اس مسجد میں کوئی آدمی تلاوت کرنا چاہے تو ایسی آواز سے تلاوت کرے جس سے سوئے ہوئے معتکف کو پریشانی نہ ہو. اس سوئے ہوئے معتکف کا لحاظ رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. شریعت تو یہاں تک تعلیم دیتی ہے, یہاں تک آداب بتلاتی ہے, یہاں تک احکام بتلاتی ہے کہ مسجد میں فرض نماز کے علاوہ جو اوقات ہیں ان اوقات میں اگر معتکف آرام کی نیت سے سویا ہوا ہے, اگر ہم ذکر کر رہے ہیں, اگر ہم تلاوت کر رہے ہیں, اگر ہم مذاکرہ کر رہے ہیں, اگر ہم کوئی اور کام کر رہے ہیں جو دینی ہے عبادت کا ہے, لیکن اس کام کے کرنے کی وجہ سے سونے والے کو خلل پڑ رہا ہے, تو زور سے اس کام کو اس عبادت کو انجام دینے کی اجازت نہیں. آپ کا کیا خیال ہے جب شریعت یہ تعلیم دیتی ہے کیا وہ شریعت اس بات کی اجازت دے گی کہ ایک آدمی وضو خانے پر وضو کر رہا ہے, صحن میں کھڑے ہو کر بات کر رہا ہے اور اس بات کرنے والے کی بات کی وجہ سے نمازیوں کو خلل پڑ رہا ہے, شریعت اس کی اجازت دے سکتی ہے؟ کبھی نہیں. بلکہ علماء نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ مسجد کے اندر لوگ انفرادی عبادت میں مشغول ہیں, الگ الگ عبادت کر رہے ہیں, تو آدمی کو مسجد میں داخل ہوتے ہوئے زور سے سلام کرنے کے منع فرمایا کہ زور سے سلام نہ کریں. ارے آپ یقین مانیے, امام صاحب نے نماز پڑھائی, نماز کے بعد دعا کر رہے ہیں, اور ایسی نماز جس کے بعد سنن اور نوافل نہیں ہے, فجر کی نماز ہے, عصر کی نماز ہے, اور اس کے بعد دعا کر رہے ہیں, حضرات ائمہ کو بتلایا کہ دعا آہستہ کریں, اور وجہ اس کی لکھی ہے. ہو سکتا ہے آپ کی نماز میں, آپ کی اقتداء میں ایسے مقتدی ہوں جس مقتدی کی نماز چھوٹی ہوئی ہے, رکعت چھوٹی ہوئی ہے, اگر آپ نے زور سے دعا کی تو ان رکعت ادا کرنے والوں کی ادائیگی میں خلل پڑے. شریعت اسلام معمولی معمولی باریک باریک باتوں پر نظر رکھتا ہے, اس کی تعلیم دیتا ہے, لیکن ہمارا غفلت کا حال یہ ہے کہ ہم مسجد میں داخل ہونے کے بعد وضو خانے پر اتنی زور سے بات کرتے ہیں کہ بعض مرتبہ نماز پڑھنا مشکل, اور جمعہ کے موقع پر تو چند جمعہ سے دیکھا جاتا ہے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مسجد جماعت خانہ ہے اور باہر وضو خانے مچھلی گھر ہے. بہت غلط چیز ہے. اس میں دو غلطی ہو رہی ہے, بڑے ہونے کے ناطے ہم سے یہ غلطی ہو رہی ہے کہ یا تو ہم ایسے بچوں کو مسجد میں لاتے ہیں جو بیچارے بے شعور ہیں, مسجد کیا ہے ان کے آداب سے وہ واقف نہیں. علماء نے لکھا ہے ایسا چھوٹا بچہ جو مسجد کی حیثیت کو نہیں سمجھتا ہے, مسجد کے ادب احترام کو نہیں سمجھتا ہے, ایسے چھوٹے بچے سے اگر کرنے غالب یہ ہیں کہ مسجد کی بے حرمتی ہوگی, بے ادبی ہوگی, تو ایسے چھوٹے بچوں کو لانا جائز نہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ بعض مرتبہ بیچارے سمجھدار بھی زور زور سے بات میں مشغول ہیں. پہلی غلطی تو چھوٹے بچوں کو لانا, اور دوسری غلطی دیر سے آتے ہوئے اردو خانے پر زور زور سے بات میں مشغول رہنا. عام طور پر امام صاحب کا پہلا خطبہ ایسا ہوتا ہے کہ امام صاحب خطبہ دے رہے ہیں, لوگوں کی گفتگو ایسی ہے کہ خطبہ سمجھ میں نہیں آ رہا. یہ الگ بات ہے کہ خطبہ سننا واجب ہے, یہ مستقل الگ. یہاں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہماری گپ شپ کی وجہ سے اس طریقے سے خلل پڑ رہا ہے. فقہا نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی نماز کے درمیان دعائیں پڑھے, اکابر سے جو دعائیں, سلف سے جو دعائیں مقبول ہیں, ایسی دعا پڑھے, تیسرا کر دوسرا کلمہ پڑھے, لیکن وہ اگر اتنی زور سے پڑھ رہا ہے کہ اس کے زور سے پڑھنے کی وجہ سے عبادت کرنے والے کو خبر ہو, تو زور سے پڑھنے کی اجازت نہیں. یہ ساری چیزیں آداب ہیں. یہ آداب کس کے لیے؟ یہ آداب ہم مسلمانوں کے لیے, یہ آداب اللہ کے گھر میں اللہ کے گھر کو آباد کرنے والے کے لیے ہیں, یہ آداب اللہ کو رب ماننے والے کے لیے ہیں. بہت ضرورت کی چیز ہے کہ اس باتوں کی طرف ہم توجہ کریں, دھیان رکھیں. ایک غلطی ہم سے یہ ہوتی ہے کہ جنازہ ہے ہمارے کسی بھائی کا, کسی مسلمان بھائی بہن کا جنازہ ہے, جماعت کے کھڑے ہونے میں 10 منٹ 12 منٹ باقی ہے, سامنے جنازہ ہے, وہ جنازہ ہمیں یہ سر سبق دے رہا ہے کہ دیکھو اللہ کے گھر کو آباد کیا ہے تو یہ سفر کامیاب ہے.
اور اللہ کے گھر کو ویران کیا ہے تو یہ سفر ناکام ہے. یہ جنازہ زبان حال سے یہ سبق دے رہا ہے. ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ ہماری غفلت کا حال یہ ہے کہ ہم یا تو وضو خانے پر یا وضو سے فارغ ہونے کے بعد ان اوٹوں پر یا مسجد کی جو سیڑھیاں ہیں ان سیڑھیوں پر بیٹھے رہتے ہیں. پٹ ہمارے قبلے کی طرف ہے, رخ ہمارا اس طرف ہے اور ہم باتوں میں مشغول ہیں. میرے بھائی اللہ کے گھر میں آ گئے, عبرت کے لیے ہمارے دینی بھائی یا ہمارے دینی بہن کا جنازہ موجود ہے, نماز کا وقت قریب ہے اور اس سے پہلے سنت تحیت الوضو تحیت المسجد پڑھنے کی گنجائش ہے, پھر بھی ہماری غفلت کا حال یہ ہے کہ پٹ قبلے کی طرف ہے, رخ اس طرف ہے اور ہم باتوں میں مشغول ہیں. ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. جمعہ کے موقع سے تو میں یہ بھی یاد کروں گا, ہماری اس مسجد کے مصلیوں میں بعض نوجوان ایسے تیار ہو جائے, ایسے کھڑے ہو جائے کہ جمعہ کی خطبہ سے 10 منٹ پہلے وہ وضو خانے پر کھڑے ہو جائے اور بہت محبت کے ساتھ, بہت نرمی کے ساتھ, بہت شفقت کے ساتھ ہر آنے والے کو جلدی سے وضو سے فارغ کرے اور جماعت خانے میں بھیجے اور جو کوئی بات کر رہا ہو محبت کے ساتھ اس کو سمجھائے کہ بھائی یہ بات کرنے کی جگہ نہیں ہے, آپ کے بات کرنے کی وجہ سے نماز پڑھنے والوں کو خلل ہو رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سخت بات ارشاد فرمائی, یادی علی الناس زمان, ایک زمانہ آئے گا اس امت پر, کیسا زمانہ آئے گا, اَن يَكُونَ حَدِيثُهُمْ فِي الْمَسْجِدِ فِي أَمْرِ دِينِهِمْ, کہ فی امری دنیا, کہ ان کی دنیاوی باتیں مسجدوں میں ہوا کریں گی. ایک مسئلہ یاد رکھیں, اگر بات دنیا کی ہے بہت ضروری ہے اور آپ نے جماعت خانے میں اس طرح مختصر بات کر لی کہ آپ کہنے والے نے کہہ دیا, سننے والے نے سنا, بعدوں میں نماز پڑھنے والے کو خلل نہیں اور اس کو لمبا تا نہیں ہے, دور نہیں رہتا, اس کی گنجائش ہے, بہت اہم بات ہو, ضروری بات ہو, بدلا ہے. لیکن اہم اور ضروری نہیں ہے, جماعت خانے سے نکلنے کے بعد بتلائی جا سکتی ہے, تو پھر اس کو مسجد میں نہیں کہنا چاہیے. علامہ ابن حمام رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, بے ضرورت دنیا کی باتیں یا کام کی باتیں مسجد میں کرنا یہ بھی مکروہ ہے. دنیا بھی ضرورت کی باتیں ہیں لیکن ایسی ضرورت نہیں کہ فوراً کہا جائے, تو ایسی باتوں کو مسجد میں کرنا مکروہ ہے. سلف اس کا بڑا خیال رکھتے تھے. شیخ خلف ابن امیہ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, ان کے حالات میں ہیں کہ ان کا غلام گھر سے آیا اور ان کو بخارا, وہ جماعت خانے سے باہر نکلے, پوچھا کیا کام ہے, انہوں نے کام بتایا, پہلے تو کہا کہ خاموش رہو, پھر باہر نکلے. باہر نکلنے کے بعد پوچھا کیا کام ہے, کہا یہ کام ہے, کہا کہ اس کا یہ حال ہے. پھر اس کے بعد اندر جانے لگے تو خادم کہنے لگا, حضرت یہ تو ایسی ضروری بات ہے جس کو کرنے کی شریعت نے اجازت دی ہے. کہا کہ ہاں اجازت ہے, لیکن میں نے اللہ کے گھر میں دنیاوی بات کرنے سے اپنے آپ کو بچانے کا اہتمام کیا ہے, اور قریباً 30 سال کا عرصہ ایسا گزر چکا ہے کہ دنیا کی کوئی بات میں نے مسجد میں نہیں کی ہے. میں نے پسند نہیں کیا کہ تیری ضروری بات کا جواب مسجد میں بیٹھ کر دوں, اس لیے میں مسجد سے باہر نکل گیا. لہذا ایک تو ان چیزوں کی طرف اہتمام توجہ. دوسری بات یہ آپ کرنی ہے, ہم مسلمان ہیں اور اسلام دین فطرت ہے, طبیعت والا دین ہے, طبیعت کے تقاضوں کو پورا کرنے والا دین ہے, طبیعت کے تقاضوں کو کچلنے والا دین نہیں ہے. اس نے ہر چیز کا خیال رکھا ہے, کھانے پینے کا, سونے کا, آرام کا, نکاح کا, کھیلنے کا, کودنے کا, اٹھنے کا, بیٹھ, ہر چیز کا لحاظ رکھا ہے. اب اس وقت ایک کھیل آ رہا ہے جس کو پتنگ بازی کہا جاتا ہے. بعض مورخین نے تو اس سلسلے میں اچھی بات لکھی ہے کہ اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی, مجھے اس وقت یاد کرنا ہے. میں نے پہلے ہی بتایا,
بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں جس کو آدمی گناہ تصور نہیں کرتا, اور بعض گناہ ایسے ہوتے ہیں دیکھنے میں ایک ہوتے ہیں لیکن کئی گناہوں کا مجموعہ ہوتا ہے. آدمی جھوٹ بولتا ہے ایک گناہ ہے, غیبت کرتا ہے ایک گناہ ہے, گالی بکتا ہے ایک گناہ ہے, لیکن بعض گناہ کیسے ہیں دیکھنے میں ایک لیکن بہت سارے گناہوں کا مجموعہ. آدمی بلا وجہ اپنی عورت کو طلاق دیتا ہے, دیکھنے میں ایک گناہ ہے لیکن کئی گناہوں کا مجموعہ ہے. مرد نے عورت کو طلاق دی, اس کا اثر پہنچا دونوں کے ماں باپ پر, دونوں کے خاندان پر, دونوں کے قبیلے پر. اب دشمنی بڑھتی رہے گی, غیبتیں ہوتی رہے گی, چغلی ہوتی رہے گی, دونوں ایک دوسرے کے خلاف برائے سوچتے رہیں گے, دونوں ایک دوسرے کے خلاف تکلیف پہنچانے کا نظم بنائیں گے. دیکھنے کو ایک گناہ ہے, بہت سارے گناہوں کا مجموعہ ہے. میرے بھائی شریعت اسلام حد میں رہتے ہوئے کھیل سے منع نہیں کرتا, لیکن وہ کھیل ایسا ہونا چاہیے جس کھیل میں دنیاوی, جس کھیل میں دینی اعتبار سے, دنیاوی صحت وغیرہ کے اعتبار سے کچھ نہ کچھ فائدہ ہو. جس کھیل میں نہ دین کا فائدہ ہو نہ دنیاوی جسمانی فائدہ ہو, اور جس کھیل میں وقت کو ضائع کرنا ہو, ایسے کھیل کی شریعت اسلام اجازت نہیں دیتا. آپ دیکھیے اس کھیل میں کتنے نقصانات ہیں, بعض ایسے بڑے بڑے گناہ جس کی کوئی انتہا نہیں. پتنگ بازی کرنے والا اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنے دھاگے سے, اپنی دوری سے دوسرے کی دوری کو کاٹ لوں. کسی کے مال کو ضائع کرنا, کسی کو تکلیف پہنچانا, شریعت اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے. جب یہ دھاگا ٹوٹتا ہے بچے سارے اس کو لوٹنے کے لیے دوڑتے ہیں, حالانکہ جس کا یہ پتنگ ہے وہی اس کا مالک ہے, اور جس کا یہ دھاگا ہے وہی اس کا مالک ہے. ٹوٹ جانے اور کٹ جانے سے دوسرا اس کا مالک نہیں بنتا. ہمارے بچے اس پر اس طرح دوڑتے ہیں کہ جو پکڑ لے گا وہ اس کا مالک ہو جائے گا. ہے اس کا, جس کا اصل مالک وہ ہے, اس کو لینا حرام ہے, لیکن یہ اس کو حرام سمجھنے کے لیے تیار نہیں. اور میرے بھائی دنیا میں انٹرنیٹ اور ٹیلی ویژن اور میڈیا کی جو شکلیں ہیں, اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا نقصانات ہیں. کبھی تو کسی کا ہاتھ کٹ رہا ہے, کسی کا گلا کٹ رہا ہے, کسی کو کیا نقصان ہو رہا ہے, کسی کی گاڑی میں یہ دھاگا فٹ ہو جانے کی وجہ سے وہ گر رہے ہیں, کتنے بڑے نقصان. اور پیسوں کا دیا, وقت کا دیا, فرض نمازوں کو چھوٹنا, حقوق العباد کا چھوٹنا, اور اس کے بعد ہنگامہ, لوگوں کے لیے پریشانی, بہت ساری گناہوں کا مجموعہ ہے. مورخین تو یہ لکھتے ہیں کہ مستقل تہوار کے طور پر یہ جو شروع کیا گیا ہے وہ ایسے لوگوں نے شروع کیا ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخیاں کی ہیں. تاریخ ہے, مجھے اس وقت بہت محبت کے ساتھ یاد کرنا ہے کہ ہمارے بڑوں کو چاہیے کہ ہم اپنے چھوٹوں کو اس کھیل سے روکیں, اس کی قباحت کو بتلائے. دیکھو مسلمان اتنا اس پر ذمہ دار نہیں ہے کہ وہ اپنے اولاد کو کھانا دے دے, پینا دے دے, کپڑا دے دے, مکان دے دے, نہیں اتنی ذمہ داری ہے. یہ تو ذمہ داری ہے, اس کی ذمہ داری اصل یہ ہے کہ جس طرح اللہ نے جو ایمان اس کو عطا فرمایا, یہ ایمان صحیح سالم اس کی نسلوں میں منتقل ہو, اس کی اولاد در اولاد میں منتقل ہو. یہ اسلام میں ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. لہذا بہت محبت کے ساتھ عرض کروں گا کہ ہمارے جو بچے بچپنے میں غفلت کی وجہ سے اس میں مشغول ہے, بہت محبت کے ساتھ, بہت شدت کے ساتھ ان کھیلوں سے, ان عیاشیوں سے, ان فضول خرچیوں سے ان کو بچانے کا اہتمام کریں. وقت ہو چکا ہے, انشاءاللہ بقیہ بات آگے ہوگی. اللہ تعالیٰ نے جو باتیں کہلوائی, اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے.